बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज बुध का दिन है और आज मार्च की 11 तारीख, मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन। बहुत अहम खबरें हैं। ईरान, इसराइल, अमरीका इस सूरत हाल में बहुत अहम खबरें हैं और अमरीका की परेशानी बता रही है कि ईरान के जो मुख्तलिफ हरबे हैं वो अमरीका को कितना परेशान कर रहे हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि ईरान ने आबनाए हुरमज में जो तेल की कम चौड़ी बॉटल नेक होने वाली गुजरगाह है जिसको बंद कर दिया है। वहां ये हो रहा था कि ठीक है, अब हम अपने जंगी जहाज लेकर आएंगे, बहरी जंगी जहाज, और आकर मारेंगे, और जो जहाज गुजरेंगे उनको एस्कॉर्ट करेंगे और फिर मारेंगे। तो अब तुम कितनी देर रोक सकते हो कब्जा। तो ईरान ने वहां नया काम किया है। ईरान ने उस आबनाए हुरमज में समंदरी हदूद में जो 33 किलोमीटर है, वगरना ये सैकड़ों किलोमीटर होता है, 33 किलोमीटर की जो पट्टी है उसमें समंदरी हदूद में बारूदी सुरंगें बिछाना शुरू कर दी हैं। कोई जहाज, जैसे वो कहते हैं, रुक जाओ, नहीं रुकता तो फिर वहां आने वाला जहाज अपने अंजाम का खुद जिम्मेदार होगा। अब इस सिलसिले में सीएनएन ये बता रहा है कि ये बारूदी सुरंगें बिछाई जा रही हैं, खत्ते में कशीदगी मजीद बढ़ेगी, और ये ईरान के पास बारूदी सुरंगें हैं, छोटी कश्तियां हैं और माइन लेयर्स, इनके जरिए बारूदी सुरंगें बिछाने की ईरान के पास सलाहियत है। और सीएनएन ये कहता है कि अमरीकी पासदारान इनकलाब के पास ऐसी कश्तियों की बड़ी तादाद है जो समंदर में सैकड़ों बारूदी सुरंगें बिछा सकती हैं। और सीएनएन की रिपोर्ट ये भी बताती है कि पासदारान इनकलाब के पास धमाका खेज कश्तियों और साहिली मिसाइल बैटरियों की सलाहियत भी मौजूद है, जिससे आबनाए हुरमज में जहाजरानी को शदीद खतरात लाहक हो सकते हैं। ट्रंप ही कह रहा है कि मेरे पास तो ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं है कि आपने सुरंगें बिछा दी हैं, लेकिन अगर बिछा दी हैं तो साफ कर दें। साफ नहीं करेंगे तो हम अब तक जो हमले हुए हैं, गुज़श्ता रोज जो हमला था वो अब तक का सबसे बड़ा हमला था, हम इससे बड़ा हमला करेंगे। ट्रंप ने ये धमकी दी है ईरान को। ईरान मुसलसल इन धमकियों को जूते की नोक पर रख रहा है और ईरान कहता है कि इससे फर्क नहीं पड़ता। फिर हमने देखा था एक दिन पहले अचानक रात में, जो पाकिस्तान टाइम, आलमी मंडी में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें धड़ाम से नीचे गिरी। फिर थोड़ी सी करेक्शन हुई, लेकिन जिस रेट पर बढ़ाए गए थे उससे पेट्रोल के नर्ख बहुत नीचे आ गए। अब जो ताज़ा सूरत हाल है वो है ब्रेंट ऑयल की कीमत 14.7% तक गिरी है और 84.22 डॉलर पर आ गई। WTI, और ये जो है, ये टेक्सास इंटरमीडिएट, इसकी कीमत में 16.4% की कमी हुई और अब कीमत इसकी ऑलमोस्ट $80 फी बैरल। सिर्फ 2 घंटे में तेल की कीमत $10 गिरी, फिर उसके बाद $11 बढ़ी। ये हमें आलमी इदारे बता रहे हैं। आलमी मंडी में तेल की कीमत $90 फी बैरल के आसपास है इस वक्त, ये हमें पता चल रहा है। अब आप एक और चीज देखिए कि इस सूरत हाल में हमने गल्फ को देखा। गल्फ कह रहा है कि जो तस्वीरें पोस्ट कर रहे हो, सोशल मीडिया पोस्ट कर रहे हो, ये नहीं कर सकते, गिरफ्तार किए जाओगे। 5 अफराद की गिरफ्तारी की खबर भी आई। उधर इसराइल के वजीर आजम बिन्यामिन नेतन्याहू ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पे अपनी ईरानी अवाम के नाम एक पैगाम जारी किया है। अब इसराइल का वजीर आजम ईरान के अवाम के नाम पैगाम जारी कर रहा है, और पैगाम क्या है कि आयतुल्लाह हुकूमत को गिराने और अपनी आज़ादी हासिल करने की आपसे अपील की जाती है। और वही कहते हैं कि आयतुल्लाह अब नहीं रहे, और मैं जानता हूं कि आप नहीं चाहते कि उनकी जगह कोई और आ जाए, कोई और जाबिर। और फिर वही कहते हैं इसलिए आपको अमल करना होगा। हम आपके लिए हालात पैदा कर रहे हैं ताकि आप ऐसा कर सके। तो ईरान के लोगों को ये कहा जा रहा है कि बाहर निकलो और ये जो इक़्तिदार है तुम्हारा है, ये इक़्तिदार छीन लो। इस सूरत हाल में इसराइल की जानिब से, अमरीका के अड्डों की जानिब से ईरान पर बमबारी की जा रही है, मिसाइल मारे जा रहे हैं, और ईरान मुसलसल बमबारी कर रहा है, मिसाइल मार रहा है, ड्रोन मार रहा है। और ये अमरीका के जो इस एरिया में अहदाफ हैं, मिलिट्री बेसिस हैं, वहां निशाना बनाया जा रहा है, और उसके अलावा इसराइल पर गिर रहे हैं।
ابھی تک کی اطلاعات کیا ہیں؟ ہائپرسونک میزائلز کا استعمال کیا گیا اور امریکہ کے جو ٹارگٹس ہیں ان کو ہٹ کیا گیا، اسرائیل پر حملے کیے گئے۔ امریکہ کے ٹارگٹ گلف میں، ایران کے آس پاس کے ریجن میں، ابو دھابی میں، الزفرہ، اور اس کے علاوہ بحرین میں یہ ہے الجوفر، اور اس کے علاوہ اسرائیل میں رامات ڈیوڈ کا جو فوجی اڈا ہے وہ بھی ایران کی بمباری میں تباہ ہو گیا ہے، اور حیفا کا ایئرپورٹ اس پر بھی حملہ ہوا ہے۔ تو یہ ہمیں پتہ چل رہا ہے اس وقت کیا گیا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کہہ رہا ہے باہر نکلو اور اقتدار تمہارا ہے، اقتدار حاصل کر لو، چھین لو۔ اب میں آپ سے عرض کروں جنرل قمر جاوید باجوہ کا حال، اس پر بڑی بات ہو رہی تھی۔ جنرل صاحب ہاسپٹل گئے تھے، اس کے بعد بتایا چلا کہ جنرل صاحب چہرے نہیں پہچان رہے، باجوہ صاحب کسی کو نہیں پہچان رہے، باجوہ صاحب کو کچھ نہیں پتا، اور فیملی بڑی پریشان ہے۔ باجوہ صاحب کر گئے ہیں ریکور، اور ان کے بارے میں پتہ ہی چل رہا ہے کہ راول پنڈی میں اپنے گھر پہنچ چکے ہیں اور ان کی صحت گریجولی بہت بہتر ہو رہی ہے۔ باجوہ صاحب اس وقت واک بھی کر رہے ہیں اور اپنے ملنے والوں سے ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پر ان کی عیادت کے لیے ملنے والے آتے ہیں۔ ان کی حالت اور سر کی چوٹ میں بھی آہستہ آہستہ بہتری آ رہی ہے، یہ پتہ چل رہا ہے۔ اور یہ بات درست نہیں ہے کہ جنرل باجوہ اپنے اہل خانہ کو پہچان نہیں پا رہے، یہ بڑا کلیئرلی بتایا گیا ہے۔ اور جنرل باجوہ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے فون پر انٹریکشن شروع کر دیا ہے، جنرل باجوہ نے آنے والوں سے ملاقات شروع کر دی ہے، جنرل باجوہ نے جو پہلے کھا رہے تھے، ہاسپٹل کا کھانا پرہیزی ہوتا ہے، اس کے بعد کھانا کھانا بھی شروع کر دیا ہے، یہ جنرل باجوہ کے حوالے سے ہمیں پتہ چل رہا ہے۔ تو جو اطلاعات تھیں کہ گرے واش روم میں، وہ اطلاعات درست تھیں۔ سر ٹکرایا 1 سے 2 جگہوں پر، اور اس کے بعد خون نکلا، انٹرنل بلیڈنگ ہوئی اور بہت بری حالت ہو گئی، یہ اطلاعات درست تھیں۔ اب وہ بڑی حد تک ریکور کر گئے ہیں، یہ ہمارے سامنے تازہ صورتحال ہے۔ جاتے جاتے آخری چیز، یہ جو اعظم نصیر تارڑ صاحب نے، طلال چودھری صاحب نے، اور ان کے ساتھ عطا تارڑ صاحب نے گفتگو کی تھی نا، کہ ہم سے دوست ممالک نے پوچھا یہ آپ کی خارجہ پالیسی ہے، یہ ہم برداشت نہیں کریں گے، یہ بتایا تھا کہ یہ ریڈ لائن ہے، ریڈ لائن کراس نہیں ہونی چاہیے، قانون حرکت میں آئے گا وغیرہ، یہ باتیں کی گئی تھیں۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے ہاں یہ جو کیا جا رہا ہے نا، یہ دوغلے پن کی بہت اعلیٰ بڑی مثال ہے دوغلے پن کی۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ جب امریکہ کہیں حملہ کرتا ہے اور کسی جنگ میں کودتا، یا کسی اپنی ناجائز اولاد کو تھپکی دے کر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے مارتا رہے، جیسے اس کیس پہ، تو تب ہم کیا دیکھتے ہیں؟ لاکھوں کی تعداد میں لوگ امریکہ کی سڑکوں پر نکلتے ہیں، بینرز اٹھاتے ہیں، پلیکرڈز اٹھاتے ہیں، مظاہرہ کرتے ہیں، امریکہ کی سرکار کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں، اور وہ لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر اپنے شعور کا اظہار کرتے ہیں کہ ہم جس چیز کو درست سمجھتے ہیں اس چیز کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ باقاعدہ طور پر ہوتا ہے۔ اور ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے؟ ہم کہتے ہیں امریکہ ساتھ دے رہا ہے، اسرائیل کی بربریت ہے، امریکہ میں لوگ لاکھوں کی تعداد میں نکل آئے اور انہوں نے مظاہرہ کیا، یہ ہم دیکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھارت میں پروین سانی ہوئے، یا 1 سے 2 اور وہاں پر رائٹر ہوئے، وہ مودی سرکار پہ تنقید کرتے ہیں، راہل گاندھی مودی سرکار پہ تنقید کرتا ہے، ہم چلاتے ہیں اور ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، یہ صحیح بات کر رہا ہے، یہ تو برداشت نہیں کیا جانا چاہیے، راہل گاندھی ٹھیک کہہ رہا ہے نریندر مودی کے مقابلے میں، تو ہم وہاں پر بھی تعریف کرتے ہیں۔ اسی طرح سے مختلف مثالیں ہمارے سامنے، بنگلہ دیش میں انقلاب آیا، ہم نے کہا زبردست، کیا لوگ ہیں، انقلاب آ گیا، ہمارے وزیروں نے ٹویٹر پہ ان کی تعریفیں شروع کر دیں۔ نیپال میں جنزی نے کمال دکھا دیا، ہمارے ہاں ہیڈ لائنز چلی، فوٹیجز چلی، جنزی چھا گئی نیپال میں، جنزی نے کمال دکھا دیا۔ اسی طرح سے آپ کو سچویشن نظر آتی ہے، لیکن ہمارے ہاں جب لوگ پہنچتے ہیں اڈیالہ کے باہر تو ان کو جوتے مارے جاتے ہیں، ان کو ڈنڈے مارے جاتے ہیں، ان پہ تشدد کیا جاتا ہے۔ جب لوگ سڑک پر نکلتے ہیں ان پہ تشدد کیا جاتا ہے۔ تو یہ مسلسل ہو رہا ہے، یہ ہمارے سامنے رویہ ہے، اور ہمارے وزراء، ہماری حکومت جو کئی جگہوں پر، کیا بات ہے، چھا گئے، مظاہرین چھا گئے، اپنا حق مانگنے آ گئے، بنگلہ دیش میں یہ ہو گیا، افغانستان میں یہ ہو گیا، دیکھو نیپال میں یہ ہو گیا، سری لنکا میں یہ ہو گیا۔ یہ لوگ عوام کو تب بہادر قرار دیتے ہیں، اب وہی عوام باہر نکل کے پر تشدد مظاہرے بھی نہیں کر رہے، لیکن آواز اٹھا رہے ہیں اپنے گھروں میں، ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کر، اپنے لیپ ٹاپ پر ٹویٹر ٹرینڈ چلا کر، فیس بک ٹرینڈ چلا کر، اور اگر کسی کو پیسے دیے گئے ہیں اور اس کو کہا گیا کہ ایک ویڈیو کر دے، تو اس طرح کے اس سے ملتے جلتے لوگ جو ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ پیسوں کی آفر ہوئی لیکن یہ آفر قبول نہیں کی۔ تو کوئی بگ بردر کا چہیتا
یوٹیوبر ہو یا کوئی ایسی خاتون جس نے جوئے کی ایپس پر بڑے اشتہارات کیے ہوں اور اب وہ بھول بھال کے بالکل دوسری طرف کھڑے ہو جائیں کہ نہیں جی ہم تو اس کی مذمت کرتے ہیں، اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں، تو ایسے لوگوں کا کیا کیجیے؟ یہ ہے حکومت کا دوغلاپن، اور یہ دوغلاپن کھل کر سامنے آ رہا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔